میرا نام محمد ایاز ہے اور میں نے جامعہ المدینہ میں 2003 میں داخلہ لیا. علم دین کا سلسلہ جاری رہا اور 2010 کے اندر فارغ التحصیل ہوا. الحمد للہ رب العالمین ابھی دعوت اسلامی کے شعبہ مدرسۃ المدینہ آن لائن میں ایز آ مکتب ناظم اپنی خدمت سر انجام دے رہا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ وہ جس طرح دین کا کام کرنے کا حق ہے مجھے اسی طرح کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور دعوت اسلامی کو دن 11ویں رات 12ویں ترقی عطا فرمائے. آمین.